بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: يا رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. الحديث رواه أحمد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ اور قرآن قیامت کے دن بندے کے حق میں سفارش کریں گے. روزہ کہے گا: اے میرے رب، میں نے اس بندے کو دن کے اوقات میں کھانے پینے اور شہوات سے روکے رکھا تھا، لہذا آپ اس کے حق میں میری سفارش کو قبول فرما لیجئے. رضو نے فرمایا: وَيَقُولُ الْقُرْآنُ، اور قرآن کہے گا: مَنَعْتُهُ النَّوْمَ بِاللَّيْلِ فَشَفِّعْنِي فِيهِ، میں نے رات کے وقت اس کو نیند سے روکے رکھا تھا، لہذا میری سفارش کو بھی قبول فرما لیجئے. حضور نے فرمایا: فَيُشَفَّعَانِ، نتیجتاً دونوں کی سفارش کو قبول کر لیا جائے گا. دوستو، رمضان اور قرآن کریم ان کا آپس میں بڑا گہرا ربط ہے، جیسا کہ یہ بات پہلے بھی درخواست کی جا چکی ہے. اور جو لوگ ان کے ساتھ وفا کریں گے، ان کے ساتھ دنیا میں تعلق نبھائیں گے، یہ قیامت کے دن ان کے ساتھ بہت بھرپور تعلق نبھائیں گے. جو روزے کا پورا خیال کرے گا، قیامت کے دن روزہ اس کی سفارش کر کے اس کو جنت میں لے جائے گا. جو قرآن کریم کے ساتھ وفا کرے گا کہ راتوں کی تنہائیوں میں قرآن کریم کو پڑھے گا، تو قرآن کریم بھی قیامت کے دن اس کی سفارش کر کے اس کو جنت میں لے جائے گا. اس لیے ہم سب کو چاہیے ہم اعمال کے ساتھ وفا کریں، روزے کے ساتھ وفا کریں، اس کو پوری پابندی اور حفاظت کے ساتھ رکھیں، قرآن کریم کے ساتھ وفا کریں، خاص طور پر رمضان کی ساعات میں راتوں کو قیام کریں، قرآن کریم کی نماز میں تلاوت کریں، کہ اس کے نتیجہ میں قرآن کریم اور رمضان کے روزے ہمارے حق میں سفارشی ہوں گے اور ہمیں جنت میں لے جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.